دادو کی مویشی منڈی میں قربانی کے لیے بکرے، بیل، گائے اور دیگر مویشی سجا کر لائے جاتے ہیں۔ منڈی میں قیمتیں گزشتہ سال سے 50% تک زائد ہیں۔ منڈی میں بکرے کی قیمت 15,000 سے لے کر 1,00,000 روپے، بیل 1.5 لاکھ سے 2,00,000 روپے اور گائے 40,000 سے 90,000 روپے تک فروخت کی جا رہی ہیں۔ مہنگائی بہت ہے، ہر شے مہنگی ہو گئی۔ ایک تو پیٹرول مہنگا ہو گیا ہے، ہر شے مہنگی ہو گئی۔ سیلاب کی وجہ سے جو لوگ تھے سارے تباہ ہو گئے، ڈور ڈھنگر مویشی سب ٹوٹل تباہ ہو گئی۔ معیشت جو بچے ہیں وہ دگنے دام بک رہے ہیں۔ چھوٹا سا جو ہے وہ بکرا، وہ 10,000 روپے کا ہوتا تھا، لیکن آج 20,000 روپیہ، 25,000 روپیہ، یہی ریٹ تو ہے صرف بکرے کا چل رہا ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مہنگائی کتنی بڑھ گئی ہے۔ مویشی منڈی میں خریدار اور بیوپاری دونوں سے ٹیکس لیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے بھی جانوروں کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے۔ اضافی اور دوہرے ٹیکس کے باوجود منڈی میں کسی قسم کے انتظامات اور سہولتیں موجود نہیں ہیں۔ 30,000-20,000 میں بک رہا ہے، پتہ نہیں سمجھ میں کیوں نہیں آ رہا ہے کہ اتنا مہنگائی کہاں سے ہو گئی ہے۔ انتظامیہ کو مویشی منڈی سے دوہرے ٹیکس ختم کرنا چاہیے تاکہ جانوروں کی قیمتیں کم ہو سکیں۔ کیمرہ مین لطیف سولنگی کے ساتھ خالد احمد، سما نیوز، دادو۔